पेशे का ईमान। हथेली पर रखा हुआ बटेर उसने जाली की रंगीन गुठली में डाला और कूची पर हथौड़ी की चोट लगाकर उसकी धार बनाने लगा तो ज़बरदस्ती मेरे मुंह से निकल गया, मियाँ जी ये शौक़ भी रखा हुआ है। अल्लाह मियाँ ने 2 शौक़ बख्शे हैं मेम साहब, एक अपने पेशे का और एक इन बटेरों का। अंग्रेज़ की कोठी पर भी काम किया तो बटेर हाथ में पकड़कर महाराजा पटियाला, महाराजा कपूरथला बड़े बड़े शौकीन मिजाज मेरा पेशा भी मान गए और शौक़ भी। उसने कहा और कूची को हाथ में पकड़कर जब वो उठा तो उसकी बूढ़ी कमर पर तांबे रंग की जवानी चमक गई। ये शौक़ भी खूब है, मैं उसके पेशे की नहीं उसके बटेरों के शौक़ की बात कर रही थी। क्या बात है इस शौक़ की। लखनऊ की एक तवाइफ को एक दफ़ा महाराजा पटियाला ने शिमला में बटेर लड़ाने के लिए कहा, कह तो दिया, 10,000 की शर्त लग गई। लेकिन बाद में महाराजा सोच में पड़ गए कि एक तवाइफ के बटेरे से उनका बटेर हार गया तो लोग क्या कहेंगे। लेकिन बात मुँह से निकल गई थी। फिर क्या मेम साहब, नसीम बानो नाम था तवाइफ का। उसने लाहौर से 2200 का बटेर मंगवाया और महाराजा को कहला भेजा, मैं नाचीज़बंदी आपका मुकाबला नहीं कर सकती, लेकिन ये शौक़ है, इश्क है। बटेरों की लड़ाई के वक्त हर कोई बराबर है, इसलिए लड़ाई के दौरान महाराजा भी उस जगह बैठेंगे जहाँ ये बंदी बैठेंगे। महाराजा के लिए ख़ास कुर्सी नहीं बिछाई जाएगी। सोच रही थी हर पेशे का ईमान होता है, चाहे वो बटेरों की लड़ाई हो। पूछा, फिर महाराजा मान गए? ये पेशे का ईमान है मेम साहब। उन्होंने सुनकर एक दफ़ा आंखें नीची की, लेकिन मान गए। फिर जीत किसकी हुई? महाराज के बटेरे की। तवाइफ का बटेर भी बहुत लड़ा, लेकिन जब बहुत ज़ख्मी हो गया तो मैदान से भाग गया। उसको 20 टांके लगे थे, लेकिन हार थी, हार ज़ख्मों का शुमार नहीं करती। उस तवाइफ ने महाराज को 10,000 रुपये भी दिए, बिल्कुल दिए। और आपका बटेर मियाँ जी, वो कितने का है? बटेरे की वही कीमत जितनी वो जीत कर लाए। मेरा ये बटेर सिर्फ 200 का है। जवानी के वक्त बड़े कीमती बटेरे रखे, मुश्क खिलाकर पाले थे। मुश्क तो जानती हैं ना मेम साहब, हिरन की नाव से निकली मुश्क बड़ी कीमती खुराक होती। उसके हाथ काम की तरफ थे, मालूम हो रहा था 2 हाथ 2 कामों के लिए बने हैं, एक बटेर पकड़ने के लिए, एक रंगो रोगन की कूची पकड़ने के लिए। घंटी बजी, देखा कोई 2 नए अदीब मिलने के लिए आए थे। बैरूनी बरामदे की सफ़ेदी हो चुकी थी, इसलिए मिलने आने वालों के लिए वहाँ कुछ मुंडे और कुर्सियाँ रखी। अंदरूनी कमरे का यूं भी फिक्र नहीं था। मियाँ जी की शोहरत सुनी हुई थी कि घर की चाबी कोई मियाँ जी को दे के 1 हफ्ते के लिए चला जाए, वापस आकर भरे घर की चाबी ले ले, चीज़ें भी महफूज होंगी और घर भी साफ़ सुथरा, ना तकलीफ़ ना खर्च। मुलाकातियों में से एक मुलाकाती पंजाबी अदब की कुछ मुंतखब नज़मों और कहानियों को जमा कर रहा था, इसलिए उन दोनों के दरमियान एक बहस भी थी कि किन लोगों को इस मजमूए में शामिल किया जाए और किन को नहीं। उनको ये भी सोच थी कि जिन अदीबों के नामों के साथ एवॉर्ड्स के लेबल लगे हुए हैं वो किस गिनती में होंगे। एक हंसी सी आ गई। बाहर बरामदे में बैठे मियाँ जी याद आ गए, बल्कि मियाँ जी के बटेरे, कि कोई बटेर 200 का होता है और कोई 10,000 की। एक कसक सी पड़ी। इनामों और एवार्ड्स तकसीम करने वाले बटेरों की लड़ाई का शौक़ रखते हैं, तो कोई अदीब हज़ारी बन जाता है, कोई 5,000, कोई 8,000 और कोई सिर्फ ज़ख्मी और लहूलुहान। अदीबों से बात चलती अदीबों के ईमान तक आ गई थी। मिलने आए बता रहे थे कि इस बार जो कॉन्फ्रेंस में पेपर पढ़ा गया, इस बार जो यूनिवर्सिटी में पेपर पढ़ा गया, इस बार बारें बहुत थी, इस साल की भी और गुज़िश्ता साल। लेकिन ज़िक्र एक ही था कि फ़लाँ के पेपर में पहले ही मालूम होता है कि फ़लाँ का नाम नहीं होगा और फ़लाँ के पेपर में खामखा फ़लाँ का ज़िक्र होगा। मियाँ जी फिर याद आ गए और उनकी ज़बानी सुनी लखनऊ की तवाइफ की बात। ये इश्क का शौक़ है, इसलिए लड़ाई के वक्त महाराज भी वहीं बैठेंगे जहाँ ये बंदी बैठेंगी।
ان کے لیے خاص کرسی نہیں بچھائی جائے گی، یہ پیشے کا ایمان۔ تو بٹیروں کی لڑائی دیکھنے والوں کا بھی پیشے کا ایمان ہوتا ہے، لیکن کی تاریخ کسی بھی ادب کی تاریخ میں بڑی ہے، اس لیے اس کو کتنا بھی سوچیں آخر اس کے سامنے خاموشی کا سوالیہ فکرہ رکھنا پڑتا ہے۔ میں بھی خاموش تھی، وہ بھی خاموش ہو گئے۔ وہ چلے گئے تو اندرونی کمرے میں گئی۔ اس وقت میاں جی اپنے شاگرد کو کہہ رہے تھے، 10 سیر چونے میں زنک آدھا سیر سے کم نہ ہو، خیال رکھنا۔ اور پھر میاں جی میری طرف مخاطب ہو کر کہنے لگے، میرے ہاتھ کی پھیری ہوئی کوچی پر چاہے روزانہ جھاڑو دے دیں، اگر دیواریں روزانہ نہ چمک اٹھیں تو میں ذمہ دار ہوں۔ سوچ رہی تھی کیا میاں جی کا وہ ضمیر ابھی تک اس زمانے میں بھی ہے جو کسی چیز کا ذمہ دار ہوتا ہے، کہ میاں جی نے کہا زنک مہنگا ہے، اس لیے سارے کاریگر زنک کی بچت کرتے ہیں، کام چلتا کیا پیسے جیب میں ڈالے اور خیر سلام۔ یہ کوئی فکر نہیں کہ کام کی بھی شہرت ہوتی ہے۔ سب کہتے ہیں کھانا تو قسمت کا کمایا، یہ بھی درست ہے، لیکن قسمت سے انصاف مانگنے کی بجائے اپنے پیشے سے انصاف کیوں نہ مانگیں؟ سانسوں میں ایک ہونک شامل ہو گئی۔ پیشہ پیشہ ہے، چاہے کوچی کا ہو یا قلم کا، بات تو پیشے کے ایمان کی۔ میرا دھیان چھت کے ایک کونے کی طرف گیا۔ اس کونے میں یہ الگ سا رنگ کیا ہے میاں جی؟ ابھی آدھے گھنٹے کو دیکھنا میم صاحب مخاطب کرنا اچھا نہیں لگ رہا تھا، لیکن میاں جی کو ٹوک نہیں سکتی تھی۔ خاموشی سے اس کونے کی طرف دیکھتی رہی اور پھر کہا، پلاسٹر آف پیرس معلوم ہوتا ہے، بوجھ لیا ہے، صبح آتی دفعہ 1.5 کلو لایا تھا، کل دیکھ گیا تھا کہ اس کونے میں سیلن آ گئی ہے، اس پر جتنا مرضی چونا پھیرو سیلن کا داغ نہ جاتا، بس ایک کوٹ پلاسٹر آف پیرس کا، اوپر 2 کوٹ چونے کے، مجال ہے پھر کوئی داغ رہ جائے۔ مان لیا میاں جی، آدمی آپ کاریگر ہیں۔ میم صاحب اگر کام دیکھنا ہے تو کریں حکم، کسی زمانے میں چونی کو پانی میں نہیں دودھ میں بھگو کر کام کیا ہے، چونے کو دودھ میں بھگو کر۔ بس پھر یہ نہ پوچھیں کہ دیواریں کس طرح کی ہوتی ہیں، انسان کی جلد کی طرح چکنی ہو جاتی ہیں۔ میاں جی دودھ خالص کے پانی والا جو آج کل ملتا ہے۔ میاں جی کے تانبے رنگت چہرے پر جیسے ایک لو پھر گئی ہو۔ میم صاحب میری بات خالص سے شروع ہوتی ہے، دودھ بھی خالص، کمائی بھی خالص۔ میاں جی کتابوں کی الماری کے شیشے پہنچ چکے تھے، اس لیے الماری سے نکالی کتابیں دوبارہ الماری میں رکھنے کے لیے جب میں نے ہاتھ اٹھایا تو ہاتھ میں ڈکشنری تھی۔ جی میں آیا کہ کہہ دوں، میاں جی اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کے اس خالص لفظ کے لیے سمجھنے کے لیے لوگوں کو ڈکشنری دیکھنا پڑتی ہے۔ میاں جی کہہ رہے تھے، پھر اس چونے میں صرف دودھ نہیں کھانڈ بھی پڑتی تھی، چونا گرمی سے مر جاتا ہے، کھانڈ اسے مرنے نہیں دیتی۔ لیکن یہ کس زمانے کی باتیں ہیں، اب تو چائے پینے کے لیے بھی کھانڈ نہیں ملتی۔ میاں جی نے گھور کر کمرے کی دیوار کی طرف دیکھا اور پھر اپنے شاگرد کی طرف۔ احمد جان اس دیوار پر ریگمال لگا دیا؟ ہاں جناب۔ تمہارا کیا خیال ہے، تم سرکاری محکمے میں کام کرتے ہو؟ نہیں جناب۔ پھر یہ چوری کیسے چھپے گی؟ یہ دیکھ، اگر تم نے آنکھیں کھول کر ریگمال مارا ہوتا تو داغ اس طرح رہتا۔ تم سرکاری محکمے کے نہیں، میرے ملازم ہو۔ میاں میرے ملازم کو چوری ہضم نہیں ہوتی۔ اور پھر میاں جی نے دوسرے کمرے کی دیوار کو بھی، پہلے دیوار کو دیکھا اور پھر اپنے ملازم کو۔ وہ سامنے کیا نظر آ رہا ہے میاں جمورے؟ سٹول سے اترتے وقت میرا ہاتھ لگ گیا تھا میاں جی۔ سفیدی کی ہوئی دیوار پر تم نے گندا ہاتھ لگا دیا۔ میں ابھی سٹول پر چڑھ کر دوبارہ کوچی پھیر دوں گا۔ نہیں، سٹول پر چڑھ کر نہیں، ویسے تو میرا ہاتھ نہیں پہنچے گا۔ مجھے پکڑاؤ کوچی، آپ کا ہاتھ بھی نہیں پہنچے گا۔ تم نیچے گھوڑی بنو، میں تمہاری پیٹھ پر پاؤں رکھ کر ہاتھ پہنچاؤں گا۔ اور میاں جی نے واقعی اس کا بازو کھینچ کر اس کو فرش پر اوندھا بٹھا دیا اور اس کی پیٹھ پر پاؤں رکھنے لگے۔ تو میں نے آگے بڑھ کر میاں جی کی کوچی پکڑ لی۔ مر جائے گا میاں جی۔ میاں جی نے ایک پاؤں کا تھوڑا سا بوجھ اس کی پیٹھ پر ڈال لیا ہوا تھا
اور بالکل جوان لڑکا ان کے پاؤں کے بوجھ سے دبا جا رہا تھا کہ میاں جی نے پاؤں اٹھا لیا اور ہنس پڑے۔ سفیدی کی ہوئی دیوار پر گندا ہاتھ لگانے کی سزا تو یہی چاہیے تھی، یہ سسرے اپنے پیشے کا ایمان ہی نہیں سمجھتے۔ کتابوں کی الماری میں کتابیں رکھتی کا میرا ہاتھ رک گیا۔ سامنے کم از کم 500 کتابیں، 500 کلمے، لیکن پیشے کا ایمان۔ آج کتابوں کی بھری الماری مجھے خالی خالی لگی۔ بہت شکریہ۔